फुलन जल्दी आओ। फुलन जो दरिया किनारे अपनी बकरियां चरा रही थी, राबी को हैरानी से देखा, जो एक टीले पर खड़ी उसे बुला रही थी। क्या बात है, यहीं बता दो, बकरियां अकेली नहीं छोड़ सकती। फुलन ने चिल्ला कर कहा तो राबी चंद लम्हों के लिए खामोश हो गई। फिर ऊंची आवाज में बोली, तुम्हारी झोंपड़ी में आग लग गई है, सभी उस आग को बुझाने में लगे हैं। क्या? वो वहीं बकरियों को छोड़ती झोंपड़ी की तरफ भागी। जो भी थी वो झोंपड़ी वाहिद उसका सर छुपाने का ठिकाना थी। वो आबादी में पहुंची तो झोंपड़ी पर लगी आग तो बुझ चुकी थी, मगर उस झोंपड़ी को काफ़ी हद तक आग ने नुकसान पहुंचाया था। करीब ही उसका अब्बा ज़मीन पर पैरों के सहारे बैठा अपने सर पर थप्पड़ मार रहा था, साथ ही बयान भी कर रहा था, अब्बा कुछ नहीं होता, क्यों परेशान हो रहा है? जो होता है उसमें कोई ना कोई बेहतरी होती है। फुलन की आंखों से आंसू दहारों की सूरत में बह रहे थे, मगर वो बेतहाशा जब्त करती हुई अपने बाप को हौसला दे रही थी, जो उस वक्त झोंपड़ी जलने के दुख में बच्चों की तरह सिसक रहा था। दुख फुलन को भी था, इंतहा दर्जे का, मगर उसे भी बहादुर बनना था। वो अपने बाप को हिम्मत देगी ये सोचकर उसने अपने दुपट्टे से आंसू इतनी सख्ती से रगड़कर पोंछ डाले कि फुलन के चेहरे पर सुर्खी दौड़ गई। अब्बा ने फुलन को देखा तो उसका हाथ थामकर मजीद भिलकने लगा और बोला, मेरी गलती है ये धी, मेरी गलती। मैंने शौक शौक में 2 रुपए का सिगरेट ख़रीदा था, पर मैंने बुझाए बगैर फेंक दिया। सारी उम्र सिगरेट नहीं पिया, अब पिया तो अपने इस वाहिद सहारे को ही जला दिया। अब्बा का रोना बजा था, क्योंकि वो इस बात से वाकिफ़ था कि इतना बड़ा नुकसान उसकी वजह से हुआ है। अब्बा ने सारी ज़िंदगी सिगरेट नहीं पी थी, हाँ हुक्का वो पीता था। फुलन ने अब्बा का हाथ दबाया, उसे तसल्ली देते हुए बोली, कोई बात नहीं, तकदीर में जो लिखा था वो होकर ही रहता है। ये कहकर उसने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाई तो वहाँ पर आबादी के लोग जमा थे, जो उस झोंपड़ी के जलने पर अफसोस का इजहार कर रहे थे, जिसका जवाब फुलन बस सर हिला कर दे रही थी, क्योंकि जो होना था वो तो हो गया था। अचानक से उसकी नज़र झोंपड़ी पर पड़ी तो एक लम्हे में ही उसकी आंखों के प्याले आंसू से भर गए, जिन्हें अलग में उतारने की नाकाम कोशिश में उसकी नज़र हुजूम में खड़े आदमी पर पड़ी, जिसने बारीक सी चादर की बिकल मारी हुई थी। वो उसे बड़े गौर से देख रहा था। उस आदमी की आंखों का रंग सब्ज था। वो पूरी आबादी को जानती थी, उसने सब्ज आंखों वाला मर्द कभी नहीं देखा था। उस पर हैरान होती फुलन ने अब्बा को पानी का गिलास भर कर दिया और एक मर्तबा फिर से झोंपड़ी का जायजा लेने लगी, जिसकी छत मुकम्मल जल गई थी और दीवारें भी राख हो चुकी थी। तभी उसे अपनी बकरियां याद आई, जिन्हें ऐसे ही दरिया के किनारे छोड़कर आ गई थी। या अल्लाह, क्या आज ही सारे मुसीबतों के पहाड़ मुझ पर टूटने थे? अब्बा को वहीं छोड़कर अपना घाघरा संभालती वो दरिया की जानिब भागी, मगर वहां गई तो हैरान रह गई। 5 बकरियों में से दरिया के करीब एक भी बकरी नहीं थी। उसका दिल बैठने लगा। फुलन ने घबरा कर इर्द गिर्द निगाह दौड़ाई, मगर दूर तक उसे अपनी बकरियां या उनकी आवाज़ें सुनाई नहीं दी। काफ़ी देर इधर उधर फिरकर उसने बकरियों को तलाशना चाहा, मगर उसे उनके खुरे तक नहीं मिले। या खुदा, कहाँ जाऊँ मैं? बकरियां अब कहाँ गई हैं? तकरीबन 2 घंटे हो गए थे उसे वहाँ पर, मगर बकरियों का नामो निशान भी नहीं था। पीछे से अब्बा की फिक्र भी खाई जा रही थी। अपने उस नुकसान पर वो मायूस दिल लिए आबादी में पहुंची तो क्या देखा कि उसकी झोंपड़ी के बाहर बकरियां खड़ी हुई हैं। वो भागती हुई वहाँ आई। बाकी सब लोग अपने काम काज में मसरूफ़ हो गए, मगर अब्बा अब तक वहीं बैठा था, जहाँ वो उसे बैठा हुआ छोड़ कर गई थी। अब्बा, ये कैसे आई यहाँ? खुद आई हैं क्या, या राबी लेकर आई है? उसे अचानक ही राबी का ख्याल आया कि शायद उसके यहाँ आते ही वो इन बकरियों को ले आई हो, मगर अब्बा ने नफ़ी में सर हिलाया और कहा, न खुद आई है न राबी लाई है। फिर फुल्लन ने हैरत से बाप को देखा तो वो सोचता हुआ बोला, एक आदमी ने यहाँ छोड़कर गया है। कौन आदमी? फुल्लन को बड़ी हैरानी हुई। पता नहीं कोई मुसाफिर था या कोई मेहमान, क्योंकि इस आबादी का तो नहीं लगता था। साथ ही मुझे हौसला भी दे रहा था कि कभी कभार छोटे नुकसानों के बदले में बड़े अजर मिलते हैं। फुल्लन बड़ा अच्छा बंदा था, मुझे तो बड़ा हौसला दिया है उसने, तभी तो मैं चुप हुआ हूँ। फुल्लन ने इस बात में सर हिला दिया और सोचा कि होगा कोई मेहरबान। बकरियों का तो सबको पता है, तो किसी ने बता दिया होगा कि फलां घर की बकरी हैं। चलो जो भी है, रब उसे अजर दे। उसने हमारा भला किया है तो रब उसके साथ भलाइयाँ करे।
دل ہی دل میں اسے دعا دیتی پھلن نے بکریوں کو باندھنا شروع کر دیا۔ اس کام سے فارغ ہو کر وہ واپس جھونپڑی پر نگاہ دوڑائی تو اس کی حالت ایسی نہیں تھی کہ وہاں ایک رات بھی رکا جا سکے۔ پھلن نے ابا کو دیکھا تو ابا نے شرمندگی کے مارے سر جھکا دیا۔ وہ سمجھ سکتی تھی کہ اس وقت ابا کی حالت ٹھیک نہیں، وہ انتہائی شرمندہ تھا۔ خیر، جھونپڑی میں صرف ایک صندوق بچا تھا، اس لیے کہ وہ بھی لوہے کا تھا، اس میں کچھ کپڑے رکھے تھے۔ پھلن نے ان کپڑوں کو بطور بستر جھونپڑی کے اندر بچھا دیا۔ بے شک وہ جگہ رہنے کے قابل نہیں تھی، لیکن اس کے علاوہ ان کے پاس رہنے کا کوئی اور ٹھکانہ بھی نہیں تھا۔ پوری رات ان دونوں باپ بیٹی نے جاگ کر گزاری۔ کھانے کے لیے اتنی پریشانی نہیں لینی پڑی کیونکہ وہ محلے والوں نے دے دیا تھا۔ رات اسی طرح لیٹی تھی جب پھلن کے ابا نے گلا صاف کرتے ہوئے پکارا۔ وہ جاگ رہی تھی، بھلا پریشانی میں اسے نیند کیسے آتی؟ جی ابا، طبیعت تو ٹھیک ہے تیری؟ ابا نے اس بات میں سر ہلایا، پھر آہستگی سے بولا، تو نے وہ محل دیکھا ہے؟ پھلن نے نا سمجھی کے عالم میں ابا کو دیکھا، مگر چونکہ اندھیرا تھا تو ابا کی شکل اسے واضح دکھائی نہیں دے رہی تھی۔ وہ اپنے بستر پر اٹھی اور ابا کو دیکھتے ہوئے پوچھا، کس محل کی بات کر رہا ہے ابا تو؟ وہی محل کملی جو ٹیلے سے تھوڑی دور ہے، دیکھا ہے نا تو نے وہ محل؟ پھلن نے حیرانی سے ابا کو دیکھا کیونکہ کچھ دیر کے لیے اسے ابا کی بات پر بے حد حیرانی ہوئی تھی۔ کیوں ابا، اس محل کا ذکر کیوں کر رہا ہے تو؟ جانتا ہے نا وہاں کوئی نہیں جاتا، پھر بیٹھے بیٹھے تجھے وہ کیوں یاد آ گیا؟ ہماری جھونپڑی بھی تو نہیں رہی، پیسہ ہے نہیں ہمارے پاس، رہنے کو جگہ بھی نہیں ہے، اور کیوں نہ ہم وہاں چلے جائیں، وہیں جا کر رہیں۔ بتا کیا کہتی ہے تو؟ ابا بھی اب اپنے بستر سے اٹھ بیٹھا اور پھلن کی جانب رخ موڑ لیا۔ تیرا دماغ تو خراب نہیں ہو کیا؟ ابا، اس محل میں کوئی نہیں جاتا، جانتا ہے نا تو کہ بھول گیا سب؟ میں تو نہیں جا رہی وہاں پر، میں یہیں رہوں گی، جو ہوگا دیکھا جائے گا، اگر کچھ نہیں بن سکا تو ساری بکریاں بیچ دیں گے۔ ابا نے اس کی بات پر برا سا منہ بنایا، جیسے اسے پھلن کی بات بالکل اچھی نہیں لگی تھی۔ پھلن دیکھ، اگر ہم وہاں رہنے لگ جائیں تو ہمارے عیش ہو جائیں گے، ہم اس محل میں مسافروں کو سرائے میں اثر کریں گے، سوچ ایک نیا کاروبار بن جائے گا ہمارا۔ ابا اس وقت اسے شیخ چلی کا جانشین لگ رہا تھا۔ وہ تلخی سے بولی، اور ان مسافروں کی توجہ وہاں بسے ہوئے جن کریں گے؟ ہمارے غلام ہیں نا وہ، جو ہم کہیں گے وہ ہمیں کرنے دیں گے، بالکل بھی تنگ نہیں کریں گے۔ پھلن نے ابا کو دیکھا تو اس کے چہرے پر ایک عجیب سی مسکراہٹ تھی جسے وہ سمجھ نہیں سکی، مگر پھلن کو احساس ہو رہا تھا کہ ابا جو کہہ رہے وہ ایسا کر گزرے گا۔ ابا کی خاموشی دیکھ کر اس نے پوچھا، ابا تیرے دماغ میں کیا چل رہا ہے، مجھے بتا۔ دیکھ پھلن، سیدھی سی بات ہے، ہر انسان کے ساتھ پیٹ لگا ہوا ہے، اور پیٹ کا جہنم سب سے برا ہے جسے بھرنے کے لیے پیسے کے ساتھ ساتھ بہت کچھ کرنا پڑتا ہے۔ میں نے سوچ لیا ہے کہ ہم اس محل میں جائیں گے، اسے اچھے سے دیکھیں گے، اگر تو وہ رہنے کے قابل ہے تو وہیں رہ پڑیں گے، ورنہ میرا ایک جاننے والا ہے، میں اسے علم سیکھ کر ان جن زادو کو اپنے قبضے میں کر لوں گا، پھر تو ہمیں وہاں کوئی تنگ کرنے یا ستانے والا نہیں ہوگا۔ پھلن کو تو ایک دھچکا سا لگا، وہ تقریباً چیختے ہوئے بولی، ابا تو کالا علم کرے گا، تیرا دماغ تو درست ہے۔ مگر ابا کو پھلن کی کسی بات کی پرواہ نہیں تھی، وہ جو ایک مرتبہ سوچ چکا تھا وہ کر کے ہی رہے گا۔ اس نے واپس بستر پر لیٹتے ہوئے دل میں مصمم ارادہ کیا اور جلدی چھوٹے چھوٹے خراٹے لینے لگا۔ پھلن کی نیند تو پہلے ہی اٹھ چکی تھی، مگر باپ کی بات سن کر مکمل طور پر حرام ہو چکی تھی۔ اس نے بے بسی سے اپنی آنکھیں بند کی، مگر وہ جانتی تھی اس کی یہ رات بے حد تکلیف میں گزرنے والی تھی۔ اگلے روز صبح اٹھتے ہی اس کی جھونپڑی کے باہر ایک گلہ رکھا ہوا تھا۔ پھلن نے حیرت سے اس گلے کو دیکھا، پھر اس گلے کے ساتھ پیٹھ موڑ کر بیٹھے ہوئے شخص کو۔ یہ کیا ہے؟ پھلن نے اس آدمی کی پشت پر کھڑے ہو کر پوچھا تو اس نے مڑ کر دیکھا، وہ کل والا ہی شخص تھا۔ آج بھی اس نے چادر کی بکل مار کر اپنا منہ چھپایا ہوا تھا، البتہ اس کی سبز آنکھیں واضح طور پر دکھائی دے رہی تھی۔ کیا؟ وہ آدمی شائستگی سے بولا تو پھلن نے گلے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ وہ گلے کو دیکھتا ہوا بولا، میں مسافر ہوں، کل یہاں آگ لگی تو رہا نہیں گیا، یہ گلہ میں نے تم لوگوں کی مدد کے لیے رکھا ہے، پوری آبادی کے لوگ حسب توفیق اس میں پیسے ڈال دیں، کچھ مدد میں کروں گا، پھر جتنی بھی رقم ہوئی اسے تمہاری جھونپڑی تو کم از کم ٹھیک ہو جائے گی۔
دیکھو کافی لوگ صبح سے اس میں پیسے ڈال کر جا چکے ہیں، مجھے لگتا ہے ایک دن میں کچھ نہ کچھ رقم ہو جائے گی۔ پھلن اس کے اس عمل اور بات پر جتنی حیران ہوتی اتنا کم تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کہے۔ اس کے بدلے تمہیں کیا چاہیے؟ جو تم اتنی مدد کر رہے ہو، ایسے تو کوئی بھی مدد نہیں کرتا۔ نہیں، مجھے کچھ نہیں چاہیے، بتایا ہے نا مسافر ہوں، بڑے دور دیس کا سفر کر کے یہاں پہنچاؤں۔ میرے ابا اجداد کا محل تھا، بس مجھے وہاں رہنا ہے۔ بس کل یہیں رک گیا، محل تک نہیں پہنچا میں، شاید بھٹک گیا ہوں یا کیا، لیکن کوئی بات نہیں، میں ڈھونڈ لوں گا وہ محل۔ پھلن اس کی باتوں پر بے حد حیران ہو رہی تھی۔ اسی وقت پیچھے سے اسے ابا کی آواز سنائی دی، بیٹا کس محل کی بات کر رہے ہو تم؟ وہ شخص تھوڑا جھکتا ہوا نرمی سے بولا کہ یہاں بہت پرانا محل ہے، مجھے وہاں رہنا ہے، ہمارے ابا اجداد کا تھا، بس اسی کے لیے یہاں آیا ہوں میں۔ پھلن نے ابا کو دیکھا تو وہ جلدی سے بولے، بیٹا یہاں تو دور دور تک کوئی محل نہیں ہے، میں نے ایک محل کے متعلق سنا تھا، اس کا نام سیاہ محل تھا۔ وہ آدمی جلدی سے بولا، ہاں اسی محل کی بات کر رہا ہوں میں، وہی میرے ابا اجداد کا محل ہے، لیکن وہ یہاں پر نہیں ہے، وہ فلاں جگہ پر ہے۔ ابا نے اس آدمی کو بالکل ہی مخالف سمت اور جگہ کا بتاتے ہوئے محل کا حوالہ دیا۔ وہ آدمی چند لمحوں کے لیے خاموش ہو گیا، شاید وہ ابا کے فراڈ کو سمجھ بیٹھا تھا، لیکن اس نے مسکراتے ہوئے ابا کے ساتھ ہاتھ ملایا اور کہا، بہت شکریہ آپ کا، اگر آپ نہ بتاتے تو میں یہیں گھومتا رہتا۔ ابا خوش ہوتے ہوئے بولے، تو دیر نہیں کرو نا، تم نے ہماری مدد کے لیے یہ گلہ یہاں رکھا ہے، اس کے لیے بے حد شکریہ، لیکن تم نے ہماری مدد کی ہے تو میں چاہتا ہوں کہ تم بھی اپنی منزل تک جلد سے جلد پہنچو۔ پھلن کو یہ سب بہت برا لگ رہا تھا، اس نے ابا کو روکنا چاہا مگر ابا نے اس کا ہاتھ دبا کر اسے خاموش کروا دیا۔ وہ آدمی پھلن کو عجیب سی نگاہوں سے دیکھتا ہوا مخالف سمت میں چل دیا۔ اس کے جاتے ہی ابا نے وہ گلہ کھول دیا جس میں صبح سے لے کر اب تک کافی پیسے ہو چکے تھے۔ ابا نے پھرتی سے جتنے پیسے تھے ایک دم سے اچک لیے، پھر پھلن کو اپنے ساتھ لیے جلدی سے جھونپڑی کے اندر آیا جو جل کر تقریباً کوئلہ ہو چکی تھی۔ دیکھ میں 2 دن میں لوٹ آؤں گا، میرا ایک جاننے والا ہے جو بے حد علم والا ہے، یا تو وہ مجھے کوئی نہ کوئی علم دے دے گا، اگر نہیں تو پھر کسی علم کے ذریعے اس محل میں موجود ہوائی چیزوں کو اپنے بس میں کر لے گا، اس کے بعد ہماری رہائش وہیں ہوگی، تو پریشان نہ ہو، میں جلدی لوٹ آؤں گا۔ یہ کہتے ہوئے ابا نے وہ سارے پیسے اپنی جیب میں ڈالے اور وہاں سے چلا گیا، جبکہ پیچھے پھولن کھڑی ہکا بکا دیکھتی رہ گئی کہ یہ سب اس کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ آیا کیا اسے ابا کو روکنا چاہیے یا ابا کا ساتھ دینا چاہیے؟ اس نے سرگوشی کے انداز میں کہا جب اسے اپنے بے حد قریب سے ایک آواز سنائی دی، ایک مرتبہ دیکھو پھر خود فیصلہ کرنا، ابھی جو ہو رہا ہے اسے ہونے دو۔ پھلن نے چونک کر ہٹ کر دیکھا مگر اسے وہاں پر کوئی بھی دکھائی نہیں دیا، جبکہ آواز بڑی واضح سنائی دی تھی۔ ایک لمحے کے لیے پھلن کے پورے بدن میں سنسنی دوڑ گئی۔ وہ جلدی سے واپس اپنے جھونپڑے میں آئی لیکن پھرتی سے واپس آ گئی۔ اب اس نے خود کو چادر میں لپیٹا ہوا تھا۔ جس راہ پر وہ مسافر گیا تھا، پھلن تیز قدم اٹھاتی اس کے پیچھے ہو لی مگر دور تک اسے وہ مسافر دکھائی نہیں دیا۔ پھلن نے اس مسافر کو کافی تلاش کیا مگر وہ اسے کہیں نہیں ملا۔ وہ مایوس ہوتی جھونپڑی میں واپس آ گئی۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ کسی کے ساتھ بہت بڑی زیادتی کر رہی ہے، حالانکہ اس کا ان تمام معاملات سے کچھ بھی لینا دینا نہیں تھا۔ مردہ دلی سے اس نے بکریوں کو لیا اور دریا کے کنارے گھاٹ پر چلی گئی۔ وہاں جا کر پھلن نے بکریوں کو آزاد چھوڑ دیا۔ جب واپسی کے لیے بکریوں کو جمع کیا تو وہ 5 کی جگہ 6 بکریاں تھیں۔ اس نے حیرانی سے دیکھا کہ شاید کسی اور کی بکری اس کے ریوڑ میں جمع ہو گئی ہو، مگر دور تک اسے نہ کوئی ریوڑ دکھائی دیا اور نہ ہی کوئی آدم۔ ہو سکتا ہے یہ بکری پہلے ہی یہاں پر کھو گئی ہو۔ وہ کافی پریشان ہو چکی تھی کیونکہ اگر بکری کو گھر لے جاتی تو ممکن تھا اس کا مالک اسے ڈھونڈتا ہوا یہاں آ نکلتا اور ہمیشہ کے لیے اپنی بکری کو کھو دیتا۔ یہ سوچتے ہوئے اس کے دل کو کچھ ہوا تو وہ انتظار کرتی وہیں بیٹھ گئی۔ بھوک بھی شدید لگی تھی مگر اس نے سوچ لیا تھا کہ جب تک یہ بکری اپنے مالک تک نہیں پہنچ جاتی وہ کہیں نہیں جائے گی۔ وہ کافی دیر وہاں بیٹھی رہی۔ جب بھوک کی شدت سے اس کے پیٹ میں درد ہونے لگا تب وہاں سے ایک آدمی گزرا۔ وہ اونٹ پر بیٹھا ہوا تھا۔ پھلن کے پاس رک کر اس نے ایک تھیلا اسے تھمایا۔ اس نے حیرت سے پوچھا، یہ کیا ہے؟ اور تب پھلن کو ایک لمحے کے لیے لگا کہ یہ وہی مسافر ہے جو اس کی مدد کرنے کے لیے گلہ رکھ کر ان کی جھونپڑی کے باہر بیٹھا تھا، مگر نہیں، وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کے پاس تو کوئی سواری نہیں تھی، پھر وہ پیدل سفر کر رہا تھا۔ کیا ہے یہ؟
फुल्लन ने दोबारा से थैले की जानिब इशारा करते हुए पूछा तो वो शख्स नरमी से बोला, खाना लिया था। जब भी खाना लेता हूँ तो उसके 2 हिस्से करता हूँ कि कोई भी राह में जो पहला शख्स मिलेगा उसे ये खाना दे दूंगा, यानी अब तुम मिली हो तो ये खाना तुम्हारे ही हिस्से का है। फुल्लन ने मुस्कुराकर शुक्रिया अदा किया तो वो मुसाफिर हैरानी से बोला, तुम अकेले यहाँ क्यों बैठी हो और परेशान भी लग रही हो, कोई मसला है क्या? फुल्लन ने उसे देखा, पहले तो बताना नहीं चाहती थी मगर फिर परेशानी से बोली, किसी की बकरी मेरे रेवर में आ गई है, मैं इसीलिए बैठी हूँ, अगर चली गई तो कहीं इसका मालिक इसे ढूंढता हुआ यहाँ ना जाए। वो मुसाफिर कुछ देर खड़ा सोचता रहा, फिर सर हिलाकर वहाँ से चला गया। अभी उसे गए थोड़ी देर ही हुई थी जब एक आदमी बहुत थका हारा निढाल हुलिये में वहाँ पहुँचा और अचानक से फुल्लन के रेवर में खड़ी अपनी बकरी को देखकर जल्दी से बोला, ये मेरी बकरी है, मैं इसे कब से ढूंढ रहा था। फुल्लन ने उसे बताया कि वो कब से उस आदमी का इंतज़ार कर रही थी। उस आदमी ने फुल्लन का शुक्रिया अदा किया और उसे वो बकरी तोहफे में दे दी। वो बेहद हैरान हुई कि तुमने ये बकरी तोहफे में मुझे क्यों दे दी, इसे ही तो तुम ढूंढ रहे थे। मगर उस आदमी ने उसे वो बकरी तोहफा दी और वहाँ से चला गया। फुल्लन पीछे कंधे उचका कर रह गई, ये क्या बात हुई, ऐसा कौन करता है? मगर अब के वो चौंकी कि ऐसा हो चुका था। वो भी झोंपड़ी में आ गई। वहाँ एक तो अब्बा पहले से मौजूद था, उसका इंतज़ार कर रहा था। फुल्लन को दूर से देखते उसकी तरफ भागा और राजदारी से बोला, मेरा दोस्त मेरे साथ आया है, ये उस महल में मेरे साथ उन जिन्नात को काबू करने के लिए मान गया है। फुल्लन ने अब्बा को मना किया कि ऐसा मत करो, वो शख्स जो उस महल का असर हकदार है अगर वापस आ गया तो क्या जवाब दोगे तुम उसे। ये बात करते हुए फुल्लन की नज़र अपने रेवर में मौजूद उस स्याह बकरी पर पड़ी जो आदमी ने उसे तोहफे में दी थी। अचानक उसे लगा कि वो बकरी उसे बड़े गौर से देख रही है, मगर ये खेल 1 से 2 सेकंड का था। अगले ही लम्हे सारा असर ज़ायल हो चुका था। अब्बा, मैं वहाँ नहीं जाऊँगी, तूने जाना है तो जा, मुझे बेइज्जत होने का शौक़ नहीं, रूखी सूखी जैसी हो यहीं गुजारा कर लूँगी। अब्बा को बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि फुल्लन ऐसे दो टोक इनकार कर देगी। वो झोंपड़ी की तरफ बढ़ी तो उसे वहाँ वो आदमी दिखाई दिया जो अब्बा के साथ आया था। अजीब सा हुलिया और स्याह रंगत, उसे देखकर जिस्म में खौफ की लहर दौड़ गई। अब्बा ने उसे मनाना चाहा मगर फुल्लन को सिर्फ इतना सुनाई दिया कि वह आदमी अब्बा को वहाँ से ले गया और बोला, फिक्र नहीं करो, आना होगा तो खुद ही आ जाएगी, तुम साथ चलो मेरे। अभी उन दोनों के जाते ही अचानक से फुल्लन का दिल बैठने लगा। अब्बा अगर इतना लालच ना करे तो किस बात का दुख है, मगर वह हमेशा अपनी ही करता है, फिर घाटा भी उठाता है। मैं भी नहीं जाऊंगी, यहीं रुकूंगी। अगर अब्बा को अपनी बेटी की बात नहीं मानना तो मत माने, मैं क्यों दूसरों की जगह पर काबिज हूँ, और जगह भी ऐसी जहाँ न जाने कितनी मखलूकें रह रही हैं। ये सोच कर ही वो कांप कर रह गई थी। अब्बा और वो आदमी चला गया तो उसे एकदम से उसका दिल उदास होने लगा। खाना तो उसने खाया हुआ था, तो बाहर आकर बकरियों के रेवड़ के पास बैठ गई। तब उसने गौर से देखा तो वो स्याह बकरी नहीं बकरा था। उसने अपनी सारी बकरियों के नाम रखे हुए थे, तो उस बकरे को मुखातिब करके बोली, तुम्हारा नाम काली होगा, समझ रहे हो ना? काली ने इस बात में गर्दन हिलाई। उसकी आंखों में हल्का हल्का सब्ज रंग आ रहा था। उसे देखकर फुल्लन को मुसाफिर याद आया जो उनकी मदद कर रहा था, और अब्बा ने उसे धोखे से पता नहीं कितनी दूर भेज दिया। कितनी बुरी बात है, कितना जुल्म किया अब्बा ने उस पर। वो बैठी ये सब बातें सोच रही थी, लेकिन फुल्लन को एहसास हुआ कि वो काली के साथ सरगोशी के अंदाज में वो बातें कर रही है, महज सोच नहीं रही। कोई बात नहीं, तुम भला किसी को क्या बताओगे, उसने कंधे उचकाते हुए कहा। फिर नरमी से बोली, अब्बा चला गया है, उसे सिर्फ अपनी ही परवाह है, ये नहीं सोचा कि रात भर मैं यहाँ कैसे रहूँगी। मगर खैर कोई नहीं, रब ने मेरे बारे में भी तो कुछ न कुछ सोचा ही होगा। वो वहाँ बैठी सब बकरियों से दिल की बातें कर रही थी, मगर उसे बार बार यही एहसास हो रहा था जैसे काली उसकी बात को न सिर्फ समझ रहा हो बल्कि सर हिलाकर उसकी बातों का जवाब भी दे रहा हो। मगर हर मर्तबा ही फुल्लन ने इस बात को जहन से छटक दिया कि भला जानवर कहाँ सुनते या समझते हैं। मगरिब हुई तो आबादी के एक घर से उसके लिए खाना आ गया, जो उसने शुक्रिया कहते हुए ले लिया। रात को जब उस स्याह कोयला बनी झोंपड़ी में सोने लेटी तो उसे बहुत खौफ महसूस हो रहा था। पहले तो अब्बा की मौजूदगी की वजह से एहसास नहीं होता था,
مگر اس رات وہ احساس بڑھ کر 4 گنا ہو گیا تھا۔ وہ کروٹ لے کر سونے کی کوشش کرنے لگی جب جھونپڑی کی کھڑکی سے جو ادھ کھلی اور آدھی ٹوٹی ہوئی تھی اسے ایک سایہ دکھائی دیا۔ وہ سایہ اس کی جھونپڑی کے عین باہر تھا۔ پھولن کے دل کی رفتار ایک دم سے بڑھ گئی۔ اس نے کروٹ لی تو کچھ دیر کو سکون ہوا۔ جب واپس کھڑکی پر نگاہ پڑی تو وہ سایہ کھڑکی میں کھڑا اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس کی لال سرخ آنکھیں پھولن کو اپنے بدن میں گھستی ہوئی محسوس ہوئی۔ اس نے اپنے اوپر چادر لے لی اور قمیض کا دامن سمیٹ کر منہ میں داب لیا کہ کہیں اس کی چیخ نہ نکل جائے، مگر خوف ہر شے پر بھاری تھا۔ پھولن نے دل ہی دل میں رب کو یاد کرنا شروع کر دیا۔ ابھی چند ہی لمحے گزرے تھے جب اسے کالی کھڑکی کے پاس دکھائی دیا۔ وہ اس سائے سے بری طرح سے لڑنے کی کوشش کر رہا تھا، مگر وہ سایہ الٹا اسے ہی اذیت دے رہا تھا۔ جب جب کالی کو تکلیف پہنچتی تو وہ اونچی آواز میں بولتا۔ وہ سایہ اب کھڑکی سے اندر آ چکا تھا اور پھولن کی تو جان ہی نکل گئی۔ اس نے پھولن کی جانب اپنا ہاتھ بڑھایا تو ہاتھ ایک دم سے لمبا ہونا شروع ہو گیا۔ اس کے ہاتھوں کے لمبے ناخن جیسے ہی پھولن کو اپنے جسم پر رینگتے ہوئے محسوس ہوئے تو وہ بے ہوش ہو گئی، مگر آنکھیں بند کرنے سے پہلے اسے وہاں روشنی کا ایک جھماکہ دکھائی دیا۔ وہ جھماکہ کالی کی جانب سے آیا تھا، جیسے وہ بھیس بدل کر اس سائے کا مقابلہ کرنا چاہتا ہو، مگر تبھی پھولن بے ہوش ہو چکی تھی۔ اس سے زیادہ اسے کچھ علم نہیں ہو سکا۔ جب اٹھی تو دن کی روشنی ہر طرف پھیل چکی تھی اور وہ اپنے بستر پر صحیح سلامت تھی۔ اسے کہیں بھی کوئی چوٹ یا خراش نہیں آئی تھی۔ تیزی سے اٹھ کر وہ باہر گئی تو کالی کو دیکھتے ہی اس کی جان نکل گئی، یعنی رات میں اس نے جو کچھ دیکھا تھا وہ بالکل اس کا وہم یا خواب نہیں تھا بلکہ حقیقت تھا۔ کالی اس وقت زخموں سے چور ایک طرف پڑا ہوا تھا، جبکہ باقی بکریاں اسے دیکھ کر شور کر رہی تھی۔ کالی کی آنکھیں ادھ کھلی تھی۔ پھولن کا تو دل بند ہونے لگا، یعنی وہ رات میں اس کی خاطر سائے سے نہ صرف لڑا تھا بلکہ اتنے زخم کھانے کے باوجود اس نے پھولن کو بچا لیا۔ وہ تیزی سے آبادی کے واحد حکیم کے پاس گئی اور اسے بلا لائی۔ حکیم نے جیسے ہی کالی کو دیکھا تو چونک گیا، پھر واپس پھولن کو دیکھا جیسے وہ سمجھنے کی کوشش کر رہا ہو کہ یہ چل کیا رہا ہے۔ حکیم نے نرمی سے پوچھا، اس کا علاج کروانے کے لیے بلایا ہے مجھے؟ پھولن جلدی سے بولی، تو اور کیا، یہ بکرا کل رات سے شدید زخمی ہے، مجھے ڈر ہے کہ کہیں یہ مر نہ جائے۔ حکیم کافی سمجھدار تھا، آہستگی سے اٹھتے ہوئے بولا، نہیں، اس بکرے کو کچھ نہیں ہوگا، اس کی فکر نہ کرو، بس سادہ سے پانی سے اس کے زخم دھو دو، 2 دن میں ٹھیک ہو جائیں گے۔ پھولن کو بڑی حیرانی ہوئی، لیکن یہ بکرا تمہارا تو نہیں، کہاں سے ملا تمہیں؟ حکیم نے کریدتے ہوئے پوچھا تو وہ جلدی سے بولی، ہاں واقعی میں یہ بکرا میرا نہیں ہے، کل ایک آدمی کا کھو گیا تھا اور میرے ریوڑ میں آ کر مل گیا۔ جب وہ آدمی سے ڈھونڈتا ہوا آیا تو میں نے اسے یہ بکرا دیا تو اس نے مجھے ہی تحفے کے طور پر دے دیا۔ میں بہت حیران ہوئی تھی مگر وہ یہ بکرا دے کر مجھے چلا گیا۔ حکیم پراسرار طریقے سے مسکرایا جیسے وہ معاملے کی تہہ تک پہنچ گیا ہو۔ پھولن نے پھر پوچھا، کیا بات ہے حکیم صاحب، میں نے کچھ غلط کہا ہے؟ مگر وہ نفی میں سر ہلا کر بولا، نہیں نہیں، تم نے کچھ غلط نہیں کہا، خیر پریشان نہیں ہوتے، یہ بکرا خیر والا ہے، جب تک تمہارے ساتھ رہے گا تمہیں کوئی مشکل نہیں آئے گی۔ ہو سکتا ہے یہ بکرا تمہاری مشکلات کو اپنے سر لے لے، اس لیے اسے خود سے دور مت کرنا، ایسے بکرے نصیب والوں کو ملتے ہیں۔ پھولن حکیم صاحب کی باتیں سنتی جا رہی تھی، کیونکہ رات میں واقعی اس کالی نے اسے سائے سے نہ صرف بچایا تھا بلکہ خود بھی بے انتہا زخم کھا لیے تھے۔ حکیم نے بکرے کو دیکھتے ہوئے کہا، یہ زخم بھی لگتا ہے تم پر آنے والی کسی مشکل کو اس نے اپنے سر پر لے کر کھائے۔ پھولن نے پورا واقعہ بتانے کی بجائے محض اس بات میں سر ہلایا تو حکیم نے بکرے کی پیٹھ پر تھپکی دیتے ہوئے نرمی سے کہا، بہت اچھا کام کر رہے ہو، خدا تمہیں اپنی امان میں رکھے۔ اتنا کہہ کر وہ وہاں سے چلا گیا۔ پھولن کو بھی کچھ سمجھ نہیں آیا۔ وہ حکیم وہاں سے گیا تو وہ جلدی سے ایک پیالے میں پانی لے کر آئی اور پانی کالی کے زخموں پر بہا کر دھونے لگی۔ جیسے جیسے کالی کے زخموں پر پانی پڑتا جا رہا تھا وہ بھی آنکھیں کھولنے لگا۔ یہ دیکھ کر پھولن بہت زیادہ خوش ہوئی، مگر اس کے بعد اسے ابا کی فکر ہونے لگی جو رات سے اس محل میں گیا تھا مگر اب تک واپس نہیں لوٹا۔ ابا نے اسے بھی محل میں بلایا تھا مگر اس نے صاف انکار کر دیا تھا۔ جیسے جیسے شام ہو رہی تھی پھولن کا دل دکھ رہا تھا۔ اگر وہ سایہ جن بوت جو بھی تھا وہ واپس آ گیا تو وہ کیا کرے گی؟ رات تو کالی نے اس کی حفاظت کر لی تھی، لیکن اب اگر آ گیا
तो काली भी जख्मों से चूर था, वो भला उसे कैसे बचा सकेगा। फुल्लन काफ़ी देर बैठी यही सब सोचती रही। आया उसे वहाँ महल में अब्बा के पीछे जाना चाहिए या नहीं, लेकिन अगर वो यहाँ रहती उसे उम्मीद नहीं थी कि अगले दिन की सुबह वो देख भी सकेगी या नहीं। रात में भी वो खौफ की वजह से बेहोश ही हुई थी। काफ़ी देर सोचने के बाद उसने फैसला कर लिया था कि वो महल चली जाएगी, क्योंकि यहाँ पर रही तो तब भी उसका बचना मुमकिन नहीं होगा। उसने सारी बकरी और काली को अपने साथ लिया और महल की तरफ चल पड़ी। राह में एक मर्तबा उसकी नज़र काली पर पड़ी। फुल्लन को लगा कि जैसे काली उसके महल जाने वाले फैसले पर दुखी है। उसने एक दो मर्तबा नफ़ी में सर हिलाया, मगर फुल्लन भी मजबूर थी। वो नरमी से काली के पास आई और बोली, मैं उस महल में नहीं जाना चाहती थी, क्योंकि अब्बा किसी के साथ ज़्यादती कर रहे हैं, मगर कल रात जो कुछ हुआ तुमने मुझे बचाया। मैं नहीं चाहती कि आज फिर से वही हो और तुम मुझे बचाने की कोशिश में दोबारा से ज़ख्मी हो जाओ। काली ने बेबसी से इस बात में सर हिला दिया। वो कुछ ही देर में महल पहुंच गए। फुल्लन महल की हदूद में दाखिल हुई तो साथ वो बकरियां भी अंदर चली गई, मगर काली ने अंदर जाने से मना कर दिया। उसने नफ़ी में सर हिलाया तो फुल्लन ने हुज्जत से पूछा, क्या बात है, तुम अंदर नहीं जाओगे क्या? मगर काली वैसे ही महल की दहलीज के बाहर खड़ा रहा। फुल्लन ने बेहद कोशिश की कि किसी तरह उसे अंदर ले जाए, मगर काली अपनी जगह से टस से मस नहीं हुआ। बिलाखिर फुल्लन ने उसे बहुत ज़ोर से अंदर की जानिब खींचा, जिससे वो खिंच भी गया, लेकिन जैसे ही दहलीज के करीब पहुंचा तो चीखता हुआ पीछे भागा। फुल्लन हैरानी से खड़ी उसे आबादी की जानिब भागता देख रही थी। वो उसके पीछे जाने लगी तो उसे अब्बा की आवाज़ सुनाई दी, आखिर तुम आ ही गई हो ना, कितना कहा था मैंने, मगर तब तो तुमने मेरी बात नहीं मानी, अब कैसे आई हो? वो पहले तो खामोश रही और तभी अब्बा के पीछे वो आलम भी आन खड़ा हुआ। लगता है बच्ची डर गई होगी कहीं अकेले, तभी आ गई। यार परेशान न करो, बच्ची आई है तो उसे अंदर लेकर जाओ, आखिर इसी का महल है, ये कैसे अजनबियों की तरह खड़ी है? अब्बा ने अपनी मुस्कुराहट छुपाते हुए फुल्लन का हाथ थामा और उसे अंदर ले गया। उसके दिल की कैफियत तो अजीब हो रही थी, ये सोच कर कि कहीं उसने यहाँ पर आकर गलती तो नहीं कर दी, मगर जल्दी वो इस कैफियत से भी निकल आई जब फुल्लन ने खूबसूरत महल के दरो दीवार देखे। बेशक वो महल बेहद पुराना था, मगर वो इंतहाई खूबसूरत बना हुआ था। फुल्लन सर उठाकर महल की खूबसूरती को नज़र भर कर देखती मुसलसल आगे बढ़ रही थी जब उसे उस आमिल की आवाज़ सुनाई दी, देख कर चलो बच्चे, रुक जाओ यहीं पर। वो अगला कदम उठाने से पहले रुकी और जब मुड़कर उसने आमिल को देखा तो उसने नीचे ज़मीन की तरफ इशारा किया। नासमझी से फुल्लन ने नीचे देखा तो वो हैरान रह गई, क्योंकि वहाँ एक बहुत बड़ा सा गोल दायरा बना हुआ था और उस गोल दायरे के अंदर न जाने कैसी अल्लाह बला रखी हुई थी। अगर वो एक कदम मज़ीद आगे उठाती तो उस गोल दायरे के अंदर उसका कदम रखा होता। वो डर कर पीछे हुई तो अब्बा को देखा, मगर पूछा कुछ नहीं। फिर वो भी उसकी बात समझ गया और मुस्कुराते हुए बोला, यही तो वो हथियार है जो उन जिन्नात के खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हैं। यहाँ बैठकर हमने सारी रात चिल्ला काटा था, अगर ऐसा न करते तो वो पूरी रात ताकतें महल की फ़िज़ा में हमें सांस ही ना लेने देती। खैर तुम परेशान न हो, यहाँ महफूज हो। यहाँ पर रात भी तुमने जो कुछ देखा था वो अब यहाँ नहीं आएगा। फुल्लन चौंक गई। अब्बा को देखा तो वो बात के बहाव में बोल चुका था। उसे खुद अंदाज़ा नहीं था कि वो क्या कह चुका है। यानी अब्बा जानता है कि रात मेरे साथ क्या हुआ, जबकि मैंने तो इसे कुछ भी नहीं बताया। फुल्लन अपने दिमाग में जमा तफरीक करने में लग गई। कहीं अब्बा ने अपने काले इल्म से वो साया तो नहीं भेजा था कि मैं डर जाऊं और यहाँ आ जाऊं। फुल्लन का दिमाग तेज़ी से काम करने लगा, मगर जल्दी अब्बा ने उसे दूसरी बात में लगा लिया, यहाँ तक कि वो अपने दिमाग में आया ख्याल भूल चुकी थी। हम यहाँ पूरी रात बैठकर चिल्ला काटते रहे। जानती हो, चिल्ला इतना ताकतवर था कि हमने यहाँ पर मौजूद हर पुरस्कार शेख को महल से बाहर दे मारा है। अब अगर कोई ताकतवर चीज़ अंदर आना भी चाहेगी तो वो अंदर नहीं आ सकेगी। पहले तो एक तगड़ा हिसार बनाया है, फिर उस हिसार को जो तोड़ने की कोशिश करेगा उसके लिए बहुत तकलीफ का जाल तैयार किया है। ऐसे ही काले इल्म का नाम नहीं है। एक लम्हे के लिए फुल्लन के दिमाग में काली और उसका महल उसके अंदर ना आना, कैसे वो उस महल की दहलीज तक लाने में उसे कामयाब हो गई थी, मगर वहाँ कदम रखते ही वो चीखता हुआ वापस भाग गया था। मगर उसने इस बात को सिर्फ सोचा था, ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, क्योंकि अब्बा अभी तक बोलता जा रहा था, तो क्या अब इस महल में कोई नहीं आएगा?
कोई जिन, कोई चुड़ैल। फुलन की बात पर अब्बा की मुस्कुराहट गहरी हुई और वो तेज़ी से नफ़ी में सर हिलाकर बोला, नहीं, बस हमें हर हफ्ते ये मखसूस चिल्ला काटना होगा। अगर ऐसा करते रहेंगे तो हिसार मजबूत रहेगा और इसे तोड़कर कोई भी अंदर नहीं आ सकता। मैं जल्दी ये चिल्ला सीख लूँगा, फिर मेरा दोस्त भी चाहे तो रह सकता है यहाँ पर, चाहे तो जा सकता है। आमिर ने इस बात में सर हिलाया। और जानती हो, यहाँ ख़जाना भी है जिससे हमारे खाने पीने की फ़िक्र ख़त्म हो जाएगी। फूलन को अब्बा की बातों पर जितनी हैरानी हो रही थी, अब उतना ही डर भी लग रहा था। वो खामोश रही। पता नहीं क्यों उसे दुख हो रहा था। वो चुप करके एक तरफ बैठ गई तो अब्बा ने हैरानी से उससे पूछा, क्या तुम्हें खुशी नहीं हुई कि तुम्हारे बाप ने तुम्हारे लिए इतना सब कुछ किया है? उस पाट लहजे में बोली, अपने लालच को किया है अब्बा ये सब तुमने, वरना मुझे नहीं लगता कि हम दोनों को इस महल की ज़रूरत है। अगर यहाँ इसका कोई दावेदार ना आता तो तब भी ठीक था, मगर उस रोज़ वो आदमी तो याद होगा ना, जिसे तुमने बहका कर मुखालिफ सिमत में भेज दिया था। बहुत दुख है मुझे उस बात का। अब्बा तेज़ी से आगे बढ़े और फुलन के बाल अपनी मुट्ठी में लेते हुए तलखी से बोला, देख लड़की, जो मैं कर रहा हूँ मुझे करने दे। अगर मेरे किसी मामले में बोली तो अच्छा नहीं होगा। चुप करके यहाँ रह और मुझे देखती जा कि मैं क्या करता हूँ, मगर बोलने की इजाज़त नहीं है। अब्बा के रंग ढंग ही बदल चुके थे। वो अब्बा जो उसे बेटी से कम लफ्ज़ कहकर नहीं बुलाता था, वो उसे लड़की कह रहा था। ऊपर से उसके बाल भी नोचे थे। वो गुस्से से वहाँ से उठी और जैसे ही बाहर जाने लगी, अब्बा की तेज़ आवाज़ उसके कानों में गूंजी थी, बाहर जाएगी तो वापस मुड़ कर मत आना। फुलन ने बेबसी से मुड़कर अब्बा को देखा। उसे अब तक हैरानी थी कि उसका बाप इतना कैसे बदल सकता है। वो वहीं दीवार के साथ टेक लगाकर बैठ गई, क्योंकि वो जानती थी कि अगर बाहर गई तो बहुत पछताएगी। वो सारे सायर मखलूक जिन्हें अब्बा ने महल से निकाला है, वो उसके पीछे पड़ जाएंगे। वहीं बैठे बैठे उसे काफ़ी देर हो गई तो अब्बा ने कमरे की जानिब इशारा करते हुए उसे वहाँ जाने का बोला कि वो तुम्हारा कमरा है और कोशिश करना कि जब तक ये आमिल है तब तक उस कमरे में ही रहो, वहाँ से बाहर मत निकलना। वो छोटे छोटे कदम उठाती उस कमरे में चली गई। कमरे की एक दीवार के साथ छोटा सा बिस्तर पड़ा हुआ था। मैला सा शीशा एक तरफ रखा हुआ था जिसमें अपना अक्स तक सही दिखाई नहीं दे रहा था। वो खामोशी से उस मैले कुचैले बिस्तर पर जाकर लेट गई। पता नहीं कितनी देर वो ऐसे ही छत को तकती रही। जब उसे शदीद नींद आई तो वो सो गई। नींद में उसे वो मुसाफिर काली सब मदद मांगते हुए दिखाई दे रहे थे। वो जल्दी से उठी और काली के मुतालिक सोचने लगी कि उसे न जाने कितनी तकलीफ़ मिली होगी। उसकी वजह से ज़रूर अब्बा ने जब चिल्ला काटा होगा तो उन काले सायों ने उस पर हमला किया होगा, वरना तो इस झोंपड़ी में रहते इतने साल हो गए, आज तक ऐसा वाक़या नहीं हुआ था। ऊपर से काली न जाने वो कहाँ चला गया। वो कमरे में ही फिरती रही, बाहर नहीं निकली। जब थक गई और भूख ने सताया तो चुपके से बाहर देखा। पूरा महल अंधेरे में डूबा था, सिवाय जहाँ वो महल के एन दरमियान बना हुआ था उसके इर्द गिर्द दिए रखे हुए थे और वो दिए जल रहे थे। उस दायरे के अंदर अब्बा एक रस्सी को गिर्राह पर गिर्राह लगा रहा था, जबकि आमिल ऊंचा ऊंचा न जाने क्या कुछ पढ़ता जा रहा था। फुलन का दिल एक लम्हे के लिए कांपा। वो वहीं दरवाजे में खड़ी रही। फिर भूख ज़्यादा लगी हुई थी। ऊपर से बकरियों का भी ख्याल था कि उन्होंने कुछ खाया होगा या नहीं, क्योंकि अब्बा ने कभी भी उन्हें चराने या पट्ठे खिलाने की कोशिश नहीं की थी। वो दीवार के साथ लगते हुए महल के दरवाजे के पास आई तो क्या देखती है कि महल की एक दीवार के साथ काली खड़ा है। बाकी बकरियों का रेवड़ उससे ज़रा फासले पर है, मगर वो बकरियां सहमी खड़ी काली को देख रही थी। किसी ने भी शोर नहीं मचाया था, वरना पहले जब काली उसके रेवड़ में शामिल हुआ था तो बकरियों ने एक लम्हा भी सुकून का नहीं गुजारा था। जब वो काली को उनसे अलग करती तो तब जाकर बकरियां भी शोर करना बंद करती। चूँकि रात थी तो इतना कुछ वाज़े दिखाई नहीं दे रहा था। वो उस वक्त महल की दहलीज के अंदर ही थी। थोड़ा गौर किया, देखा तो महल की दीवार पर बड़ी हुई खुर्दनों बेलों में काली बुरी तरह से जकड़ा हुआ था। फुलन को लगा जैसे वो उन बेलों में मुसलसल जकड़ता जा रहा हो। काली, उसने आश्तगी से पुकारा तो काली ने सर घुमाकर फुलन को देखा। उसकी आवाज़ और अपना नाम दोनों पहचान गया हो जैसे। काली की आंखों में आंसू थे जो आंखों से टपकने की सूरत में गिर रहे थे। फुलन उसकी तकलीफ़ का अंदाज़ा किए बगैर ये बात यकीन से कह सकती थी कि उस वक्त काली बेहद तकलीफ़ में है। फुलन तेज़ी से आगे बढ़ी, लेकिन वो आगे बढ़ने की सूरत में अपने बाप की दी गई हिदायत को भूल चुकी थी।
اس نے کالی کو بچانے کی خاطر محل کی دہلیز پار کر لی تھی۔ وہ جیسے ہی کالی کے قریب پہنچی تو اس نے محسوس کیا کہ وہ بیلیں کالی کے جسم کے اوپر رینگ رہی تھی اور مسلسل اسے جکڑ رہی تھی۔ اس نے اپنے گھاگرے کے ساتھ بندھا چھوٹا سا چاقو نکالا جو وہ احتیاطاً اپنے ساتھ ہر جگہ لے کر جاتی تھی اور جلدی سے ان بیلوں کو کاٹنا شروع کر دیا۔ جیسے ہی اس نے پہلی بیل کاٹی تو باقی بیلیں بھی ڈھیلی ہو گئی اور کالی تیزی سے بھاگتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ پھلن جتنا حیران ہوتی اتنی کم تھا کہ وہ رکا کیوں نہیں تھا یہاں پر۔ اس نے کالی کی سمت دیکھا، جہاں بھی کچھ دیر پہلے وہ بھاگا تھا تو دھک سے رہ گئی، کیونکہ ویسے سائے جو کل رات سے اسے دکھائی دیے تھے وہ کسی جماعت کی صورت میں اس کی جانب بڑھ رہے تھے اور ان کی رفتار بہت زیادہ تھی، اتنی کہ پھلن کو واپس محل جانے کا بھی شاید موقع نہ ملتا۔ ویسے بھی وہ خود نہیں جانتی تھی کہ ایسی صورتحال میں اسے کیا کرنا چاہیے۔ پھلن، یہاں کیا کر رہی ہو؟ اتنی دیر میں ابا بھی وہاں پہنچ چکا تھا۔ پھلن نے ابا کو دیکھتی ان سایوں کی جانب اشارہ کیا تو ابا نے زیر لب کچھ پڑھ کر اس طرف پھونکا، جس سے فضا میں بے حد شور پیدا ہوا، جیسے کوئی صفحے ماتم بچھی ہو اور ہر کوئی بین کر رہا ہو۔ وہ سارے سائے چیختے ہوئے واپس چلے گئے تھے۔ ان کے جاتے ہی ابا نے پھلن کو محل کے مدار میں کھینچا اور ایک زوردار تھپڑ اس کی گال پر رسید کیا، پھر سختی سے پوچھا، میری اجازت کے بغیر یہاں باہر کیا کر رہی تھی تم؟ کیا میں نے تمہیں بتایا نہیں تھا کہ محل سے تو کیا کمرے سے بھی باہر نہیں نکلنا؟ وہ شوق کے عالم میں ابا کو دیکھتے ہوئے بولی، ابا وہاں بکری بیلوں میں پھنسی ہوئی تھی، اسے چھڑوا رہی تھی۔ ابا خاموش ہو گیا اور پریشان بھی، جس کی وجہ پھولن نہیں جانتی تھی۔ البتہ وہ تیزی سے اپنے کمرے میں چلی گئی جو اس کے لیے ابا نے ایک قید بنا کر رکھ دیا تھا۔ اسے رہ رہ کر رونا آ رہا تھا۔ اگر ابا کے کرم اس کا پیچھا نہ کرتے تو وہ کب سے محل پر لعنت بھیج کر جا چکی ہوتی، مگر ابا کا کالا علم اسے بھگتنا پڑ رہا تھا۔ وہ حصار سے جیسے ہی نکلتی سب جنات اور نہ جانے کیا کچھ اس کے پیچھے لگ جاتے تھے۔ کتنی دیر سے وہ ایسے ہی غم و غصے کی کیفیت میں بستر پر بیٹھی رہی۔ اسے پھر سے بھوک لگ رہی تھی مگر اب اسے پرواہ نہیں تھی۔ اچھی بات ہے، ایسے ہی مر جاؤں گی تو جان چھوٹے گی میری۔ اس نے دروازے کی جانب دیکھا جہاں سے منتروں کے چاپ کی آواز اس کے کمرے تک سنائی دے رہی تھی۔ ان کو ایسے لگا جیسے کوئی اسے مدد کے لیے پکار رہا ہے، مگر کون؟ اس کا دل ہولے ہولے لرزنے لگا۔ اسے اپنے نام کی پکار جو کہ بالکل سرگوشی کے انداز میں تھی وہ بھی سنائی دینے لگی۔ یا اللہ، کیا ہے یہ سب؟ کون بلا رہا ہے مجھے؟ اور میری کیفیت اتنی عجیب کیوں ہو رہی ہے؟ اس نے پریشانی سے سوچا اور چادر لے کر سونے کے لیے دوبارہ لیٹ گئی۔ ابھی اسے نیند نہیں آئی جب اس نے خواب میں دیکھا، اور خواب میں اسے کالی نظر آیا۔ کالی زمین پر اڑا ترچھا لیٹا ہوا تھا، جیسے اسے کسی نے قابو کر کے لٹایا ہو، اور وہ سسکیاں بھر رہا تھا۔ پھلن کے دل کو کچھ ہوا۔ وہ بے چین ہو کر ابا کے روکنے کے باوجود کمرے سے باہر نکلی تو کیا دیکھا کہ گول دائرے کے اندر ایک پتلا سا رکھا ہوا ہے، اور ابا نے اس پر اپنی ٹانگ سے سارا زور ڈال رکھا ہے۔ ابا کے دوسرے ہاتھ میں چھری ہے اور وہ اس پتلے پر وہ چھری چلانے ہی والا ہے۔ پتہ نہیں پھلن کے دل میں کیا آئی، وہ تیزی سے ابا کی جانب بھاگی۔ ابا نے اس کے بھاگنے کی چاپ سن کر سر اٹھایا تو دیکھا کہ پھلن اس کی جانب آ رہی تھی۔ پھلن وہیں رک جا، اندر مت آنا، میں روک رہا ہوں، پھلن مت آنا۔ ابا مسلسل اسے روکتا جا رہا تھا مگر وہ بھی اسی پھرتی سے بھاگی چلی آ رہی تھی۔ پتہ نہیں کیوں اسے پتلے کو دیکھ کر اسے لگ رہا تھا کہ پتلے کی جگہ گویا کالی لیٹا ہوا ہے اور ابا اس پر چھری چلانے لگا ہے، یا شاید یہ خواب کا اثر تھا، وہ سمجھ نہیں سکی۔ ابا کے اتنا روکنے کے باوجود وہ عین گول دائرے کے اندر نہ صرف داخل ہو چکی تھی بلکہ اس نے ابا کے ہاتھ سے چھری لے کر بھی دور پھینک دی۔ یہ سب اتنی جلدی ہوا کہ کوئی کچھ سمجھ نہیں سکا اور ان کا پورا چلہ تباہ و برباد ہو گیا۔ ابا نے فوری رد عمل کے طور پر صرف اتنا کیا کہ پھلن کے چہرے پر ایک چماٹ لگائی۔ ایسا کرتے ہی ایک دھماکہ ہوا اور وہ عامل اسی پریشانی سے اٹھ گیا، ساتھ ہی کچھ پڑھنے کی کوشش بھی کر رہا تھا مگر اس سے پڑھا نہیں جا رہا تھا۔ اس کا چلہ خراب ہو چکا تھا۔ وہ سارے سائے جنہیں اس نے محل سے بھگایا تھا وہ واپس آ چکے تھے اور سب سے پہلے اس عامل پر حملہ آور ہوئے تھے۔ کچھ سائے پھلن کی جانب بھی پڑے تھے مگر اس کے آگے ایک روشنی آ گئی تھی، اور وہ کسی اور کی نہیں بلکہ کالی کی تھی جس نے اسے محفوظ کر لیا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے کالی انسانی شکل میں ڈھل گیا، اور وہ انسان جو مسافر کے روپ میں اس کی مدد کر رہا تھا
اس سے پہلے کہ پھولن کچھ پوچھتی وہ جلدی سے بولا، میں ایک جن زادہ ہوں اور میرے ابا و اجداد بہت دیر سے اس محل پر قابض تھے۔ اب یہ میری ذمہ داری تھی، مگر تمہارے باپ نے مجھے بہت بہکایا۔ وہ سائے جو اس رات تم پر حملہ آور ہوئے تھے وہ بھی تمہارے باپ نے بھیجے تھے تاکہ تم ڈر کر محل میں آ جاؤ۔ میں تمہارے ریوڑ میں بکری بن کر اس لیے شامل ہوا تھا کہ تمہاری اچھائی نے میرے دل کو نرم کیا تھا۔ میں تمہاری حفاظت کرنا چاہتا تھا، مگر آج تم نے میری جان بچائی۔ پہلے بھی تمہارے باپ نے ہی مجھے ان بیلوں کے ذریعے جکڑا تھا، اب بھی وہی مجھے پتلے سے مارنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں تمہاری قدر کرتا ہوں اور یہ پورا محل تمہیں دیتا ہوں۔ مگر پھلن نے وہ محل لینے کے بجائے صرف اپنے باپ کی حفاظت مانگی اور وہاں سے آ گئی تھی۔